पापा जॉन्स के बाद पाकिस्तान की मिलिट्री लीडरशिप के हवाले से अब तक का सबसे बड़ा स्कैंडल वही सहाफ़ी, वही फैक्ट फोकस नामी अमेरिका से ताल्लुक़ रखने वाला मीडिया हाउस, इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिज्म करने वाला एक मीडिया हाउस, उसने इस मर्तबा आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा और उनके अहले खाना के हवाले से कुछ होशरुबा इंकशाफात। अब उस सब के अंदर कुछ टेक्स्ट रिकॉर्ड लीक हुए हैं जो कि FBI का डाटा है और उस डाटा की बुनियाद पर कुछ दावे किए गए हैं। लेकिन इस सब के अंदर हमारे वजीर खजाना इसहाक डार ने एक हुक्मनामा जारी किया है और इस हुक्मनामे ने एक जानिब तो बहुत से सवालात को खड़ा कर दिया है, तो वहीं दूसरी जानिब बहुत से लोगों को ये सोचने पर मजबूर कर दिया है कि ये हुक्मनामा कहीं जनरल बाजवा के साथ हाथ करने की साजिश तो नहीं है। और इस सब के अंदर असल में कौन मुलव्विस हो सकता है कि ऐसे वक्त पर जब लंदन और ताकतवर लोग एक पेज पर नजर नहीं आ रहे, इस हवाले से भी बहुत से सवालात इस वक्त खड़े हो चुके हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर व आफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, पाकिस्तान की अफवाज के सिपा सालार जनरल कमर जावेद बाजवा, जिनका 6 साला दौर, जिसमें 3 साल के लिए वो अपॉइंट हुए, फिर 3 साल के लिए उनकी रीअपॉइंटमेंट या एक्सटेंशन हुई, अब उसमें 1 हफ्ता बाकी रह गया है। लेकिन उनके साबिक आर्मी चीफ होने से पहले फैक्ट फोकस नामी अमरीकी ये एक वेबसाइट है, और चूंकि अहमद नूरानी जो कि सहाफ़ी हैं वो अमेरिका में शिफ्ट हो चुके हैं, तो वो इसके रुए रवां हैं और इसे देख रहे हैं। इससे पहले जनरल आसिम सलीम बाजवा के हवाले से पापा जॉन्स नामी एक जो स्कैंडल है और वो एक पापा जॉन्स के हवाले से मशहूर हुआ, तो अब इन्होंने इस सब के अंदर एक दावा किया है। और ये जो फैक्ट फोकस वेबसाइट है, इस फैक्ट फोकस वेबसाइट के हवाले से भी ये बात सामने आई कि इसे पाकिस्तान में बंद कर दिया गया। और इस सब में जो इस लीक्स का नाम दिया गया है, इसे बाजवा लीक्स का नाम दिया गया है। अब जारी बात है कि बहुत सी चीज़ें, अभी बहुत से सवालात हैं, बहुत से ऑप्शंस हैं, बहुत सी चीज़ें होंगी और इसकी तरदीद तायीद इसमें कितनी हकीकत है ये तो आने वाला वक्त बताएगा। हम इस पर अपनी कोई राय नहीं दे सकते। लेकिन मैं इस खबर और इसके बाद इसहाक डार साहब, और चूंकि ये पूरे का पूरा मामला, ये जो डाटा लीक हुआ है जिसकी बुनियाद पर यह खबर बनी है, ये डाटा इस वक्त वफाकी हुकूमत के ज़ेरे इंतज़ाम वजारत खजाना के अंडर आने वाले FBI से हुआ है। अब इस सब में जो खबर है वो ये है कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का खानदान 6 साल में अरबपति बना। जनरल बाजवा के बीवी बच्चों और दीगर रिश्तेदारों के कारोबार, मुल्क की सरहदों से बाहर सरमाए की बैरून मुल्क मुंतकिली और वसी जायदादों के बनने के अमल का आगाज। और इस सब के अंदर इन्होंने आर्मी चीफ के समधी और उनके अहले खाना के हवाले से उनके टैक्स रिकॉर्ड जो हैं ना सिर्फ वो मंजर आम पर लाए, और ये अहमद नूरानी सहाफ़ी हैं, पाकिस्तानी सहाफ़ी जो कि इस वक्त अमेरिका में बेस्ड हैं। और इस सब में इन्होंने बहुत से मामलात के अंदर आर्मी चीफ की अहलिया, उनके पुराने टैक्स रिकॉर्ड्स और 6 साल के टैक्स रिकॉर्ड्स पर उनकी जो बहू हैं और उनके जो बेटे हैं और उनकी जो अहलियां हैं, इन सब के टैक्स रिकॉर्ड्स और समधी इनके हवाले से दीगर चीज़ें जो हैं वो मंजर आम पर आई हैं। लेकिन अब यहाँ पर मैं आपको ये बता दूँ कि वफाकी वज़ीर ख़जाना इसहाक डार ने चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा के अहले खाना के टैक्स रिकॉर्ड के गैर कानूनी लीक होने का नोटिस ले लिया है। अब ये नोटिस बड़ा एक मुज़हिका खेज़ है और इनके अपने साथी ये बात कर रहे हैं कि इन लीक्स का नोटिस लेकर इसहाक डार साहब ने कहीं ठप्पा तो नहीं लगा दिया कि ये तो डाटा ओरिजिनल है जो लीक हुआ है। देखें, 2 ऑप्शन होते हैं। आप कहें कि नादरा का डाटा लीक हो गया, FBI का डाटा लीक हो गया, तो उसमें आप ये कहते हैं एक जानिब तो कि ये डाटा फेक है, ये फोटोशॉप किया गया है, तो उसमें फिर लीक नहीं होता, वो तो सेल्फ क्रिएटेड होता है प्रोपेगेंडा के लिए। अब जब इसहाक डार साहब ने ये हुक्म जारी किया और ये खबर मीडिया पर नहीं आई थी, ये खबर कोई डिस्कस नहीं कर रहा था, इस स्टोरी को पब्लिक करने वाली जो वेबसाइट है उसे पाकिस्तान के अंदर बंद किया हुआ है और वो पाकिस्तान में नहीं चलती,
تو یہ اب معاملہ میڈیا میں بھی اسحاق ڈار کے نوٹس کے بعد آیا ہے. یہ ایک بڑا باریک نکتہ ہے اور جو لوگ میڈیا کے معاملات کو سمجھتے ہیں وہ اس چیز کو سمجھ رہے ہوں گے کہ یہ معاملہ آخر کیا ہو سکتا ہے. اور اس سب کے اندر وزارت خزانہ کی جانب سے جاری کردہ بیان میں کہا گیا ہے کہ ٹیکس معلومات کا اس طرح سے لیک ہونا مکمل رازداری کے قانون کی واضح خلاف ورزی ہے، یعنی کہ جو سیکریسی کا عمل ہے اس کی خلاف ورزی ہے. وزارت خزانہ کی جانب سے یہ بیان تحقیقاتی نیوز ویب سائٹ فیکٹ فوکس کی رپورٹ جاری ہونے کے بعد ایک روز کے بعد سامنے آیا ہے. فیکٹ فوکس کی رپورٹ میں مبینہ طور پر ٹیکس گوشواروں اور ویلتھ سٹیٹمنٹ کا حوالہ دیتے ہوئے دعویٰ کیا گیا کہ آرمی چیف کے خاندان نے مبینہ طور پر گزشتہ 6 برسوں میں اربوں روپے کمائے. بیان میں اس معاملے میں ملوث نامعلوم عہدیداروں کی جانب سے سنگین کوتاہی کے پیش نظر وزیر خزانہ نے وزیر اعظم کے معاون خصوصی برائے ریونیو طارق محمود پاشا کو ہدایت کی ہے کہ وہ خود ٹیکس قانون کی خلاف ورزی کے معاملے کی فوری تحقیقات کریں. طارق محمود پاشا کو مزید ہدایت کی گئی ہے کہ فیڈرل بورڈ آف ریونیو کے ڈیٹا کے تحفظ اور رازداری سے متعلق قوانین کی سنگین خلاف ورزی پر ذمہ داروں کا تعین کیا جائے اور 24 گھنٹوں کے اندر رپورٹ جمع کروائی جائے. فیکٹ فوکس اپنا تعارف جو ہے وہ ڈیٹا پر مبنی تحقیقاتی خبروں پر کام کرنے والی پاکستانی ڈیجیٹل میڈیا نیوز آرگنائزیشن کے طور پر کرواتی ہے. اس ویب سائٹ نے اس سے قبل سابق وزیر اعظم عمران خان، سابق فوجی حکمران جنرل پرویز مشرف سمیت جنرل عاصم سلیم باجوہ سمیت پاکستان کے متعدد سیاستدانوں اور دیگر طاقتور شخصیات سے متعلق فنڈز کے غلط استعمال کے بارے میں تحقیقاتی خبریں شائع کی ہیں. سی پیک اتھارٹی کے چیئرمین سابق ڈی جی آئی ایس پی آر لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ عاصم سلیم باجوہ اور ان کے خاندان کے مبینہ آف شور جائیدادوں اور کاروبار کے حوالے سے بھی فیکٹ فوکس نے ایک رپورٹ شائع کی تھی. یعنی کہ ان کے وکٹمز میں ابھی تک کون کون ہے فیکٹ فوکس کے؟ ایک تو اس میں آپ دیکھیں عمران خان صاحب، سیکنڈلی اس کے اندر جنرل پرویز مشرف، پھر آپ کے عاصم سلیم باجوہ صاحب اور اب جنرل قمر جاوید باجوہ. یعنی کہ یہ 4 بڑی سٹوریز آپ کہہ سکتے ہیں جو اس وقت ان کی طرف سے جاری کی گئی ہیں. اور اس سب میں آپ کو یہ بتا دوں کہ یہی فیکٹ فوکس ہے جس نے سابق چیف جسٹس ثاقب نثار کی سابق وزیر اعظم نواز شریف اور ان کی صاحبزادی مریم نواز کو سزا دینے کے حکم کی آڈیو حاصل کرنے کا ایک دعویٰ بھی کیا تھا. اب اس سب کے اندر میں آپ کو یہ بتا دوں کہ اس وقت انہوں نے یہ بتایا ہے کہ آرمی چیف پاکستان کے اندر اور باہر ان کے معلوم اثاثوں اور کاروبار کی موجودہ مارکیٹ ویلیو 12 ارب 70 کروڑ ہے. ویب سائٹ نے اپنی رپورٹ میں 2013 سے 2021 تک جنرل باجوہ اور ان کے خاندان کی مبینہ ویلتھ سٹیٹمنٹس جو ہیں وہ بھی شائع کی ہیں. اب اس سب کے اندر ظاہری بات ہے بہت سے معاملات ہیں. انہوں نے بتایا کہ جنرل باجوہ کی جو اہلیہ ہیں ان کے 2016 میں اثاثے 0 تھے، وہ معلوم اور ڈکلیئرڈ اثاثے بعد کے 6 برسوں میں 2 ارب 20 کروڑ روپے ہو گئے. اس کے ساتھ ہی ساتھ دیگر ان کے معاملات ہیں. اس میں دعویٰ کیا گیا ہے کہ اس رقم میں فوج کی جانب سے ان کے خاوند کو ملنے والے رہائشی پلاٹ، کمرشل پلاٹ اور مکانات شامل نہیں ہیں. تو یہ سارا معاملہ ہے. اس کے اندر اور بھی بہت سی چیزیں ہیں، بہت سے معاملات سامنے آئے ہیں. اس خبر میں کتنی حقیقت ہے، کتنا فسانہ ہے، اس میں کیا معاملات ہیں، یہ تو سیکنڈلی آبویسلی یہ ود دا پیسج آف ٹائم پتہ چلے گا اور اس میں تحقیقات اور دیگر تمام تر چیزیں. لیکن جو میرے لیے الارمنگ چیز ہے وہ یہ ہے کہ اسحاق ڈار صاحب نے نوٹس لے کر کہیں اس پر ٹھپا لگانے کی کوشش تو نہیں کی، اور اس سب کے اندر جو کارروائی ڈالی گئی ہے، جو امپورٹڈ سرکار کی طرف سے یہ سب کیا گیا ہے، کہیں یہ اس جانب اشارہ تو نہیں ہے. کیونکہ دیکھیں یہ ڈیٹا لیکس بھی اسی دور میں ہوا ہے، اور ڈیٹا لیکس جو ہیں یہ ایف بی آر کا ریکارڈ اور پھر اسی کے اندر آپ کارروائی کا کہہ کر پورے میڈیا میں نے اس وقت آپ کے سامنے جو خبریں پڑھ کے سنائی ہیں، ڈان کی خبر پڑھ کے سنائی ہے، اس کے علاوہ حقائق.com کی اور فیکٹ فوکس کی جو خبریں ہیں وہ پڑھ کے سنائی ہیں. یعنی کہ یہ پورا معاملہ اب ہائی لائٹ بھی ہو رہا ہے اس نوٹس کی وجہ سے. کیونکہ جب آپ یہ خبر شائع کریں گے پھر آپ ساتھ اس کا حوالہ دیں گے کہ آخر یہ کس چیز کا نوٹس ہے، تو یہ اور اس سارے معاملے کو متنازع، مشکوک بھی بناتا ہے. اور میرے نزدیک یہ صرف اور صرف معاملہ اتنا سادہ نہیں ہے جتنا سادہ یہ نظر آ رہا ہے. کامنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار ضرور کریں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.